أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا استجيبوا إذا دعاكم لما يحييكم. ایک صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر. اس سے بہتر بھی زندگی کا انسان اسی دنیا میں مزہ اٹھا سکتا ہے, اور اس سے بہتر کیا موقع ہوگا؟ یہ مہینہ کہ دن بھر ہم روزے کے ذریعے خدا کی عبادت کرتے ہیں, اور ان مبارک راتوں میں آ کر ان مجالس میں شریک ہوتے ہیں, اور اس کے علاوہ تلاوت قرآن اور دعا کے ذریعے ہم خدا سے اپنا رابطہ برقرار کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بہترین موقع ہے, لیکن موقع انسان کے ہاتھ سے نکل جاتے ہیں. دیکھتے ہی دیکھتے یہ مہینہ, آدھا مہینہ ختم ہونے پر ہے. کل اس مبارک مہینے کی 15ویں رات ہے. ہمارے دوسرے امام, امام حسن مجتبی علیہ السلام, امام حسن مجتبی علیہ السلام کے ولادت کی رات ہے. وقت بہت کم ہے, اور بہت کچھ انسان کو اس مختصر سی زندگی میں انجام دینا ہے. تو پہلی شرط اس کی یہ تھی کہ انسان غفلت سے جاگے, اس بات کا احساس اپنے اندر اجاگر کرے کہ میرا مقصد اور میری منزل یہ دنیا نہیں ہے. یہ دنیا ذریعہ ہے جس کے ذریعے میں اپنے وطن کی طرف سفر کرنا چاہتا ہو. اپنی وطن کی طرف جانے کے لیے تیاری مجھے اس دنیا میں کرنی ہے. دوسری شرط حیات طیبہ تک پہنچنے کی, کامیاب زندگی کو اسی دنیا میں حاصل کرنے کی, یہ ہے کہ انسان مسلسل توبہ کرتا رہے. مسلسل جس حالت میں بھی ہے, جس عمر میں بھی ہے, جس جگہ پر بھی ہے, انسان ہمیشہ اپنے آپ کو یہ بات کہے کہ مجھے توبہ کرنا ہے, مجھے خدا کی طرف پلٹ کر جانا ہے. اور آپ مومنین کی خدمت میں یہ عرض ہوا, اور اس گفتگو کی آج یہ آخری مجلس ہے, کہ عرض ہوا کہ توبہ کی حقیقت کیا ہے, توبہ کس طرح انجام دی جاتی ہے, اور کس طرح انسان اپنے گزشتہ اور ماضی کے جو اعمال ہے اس کا خود ابھی اسی وقت بیٹھ کر ایک بار حساب و کتاب کر لے. اگر کوئی واجب حقوق اس کے گردن پر ہے تو اسے ادا کر دے. بعض خدا کے حق ہے جنہیں ہمیں ادا کرنا ہے, اور بعض لوگوں کے حق ہے, حق الناس ہے جو ہمارے گردن پر, جو ہمیں لوٹانا ہے. اور یقین جان لے کہ اس دنیا میں ان حقوق کو لوٹانا بہت آسان ہے. اگر انہی میں سے ایک ایک چیز کا حساب ہم سے قیامت کے دن لیا جائے گا تو اس وقت بہت پریشانی جھیلنی ہوگی. یہاں آپ نے کسی سے قرضہ لیا ہے, قرضے کو واپس کرنا بہت آسان ہے. آپ تھوڑا تھوڑا پیسہ جمع کرتے جائے, اور ایک وقت آئے گا کہ پیسہ آپ کے پاس جمع ہو جائے گا, جا کے ان صاحب کو قرضہ اپنا واپس کر دے. لیکن اگر قیامت کے دن یہ حقوق ہمارے گردن پر باقی ہو تو بڑی پریشانیاں انسان کو قیامت کے دن جھیلنی ہوگی, کہ وہ تمام جن کے گردن پر ہمارا حق ہے وہ آ جائیں گے قیامت کے دن اپنا حق مانگنے کے لیے. لیکن سوال یہ کہ اس دن کیسے اپنا حق مانگیں گے؟ اس دن تو نہ کوئی مال ہے نہ کوئی پیسہ ہے. آپ کے اعمال میں سے وہ اچھے اعمال مانگنا شروع کریں گے.
ویسے بھی انسان کی قیامت کے دن یہ حالت ہوگی کہ وہ کوشش کرے گا کہ کسی طرح اپنے اعمال کے ذریعے اپنی نجات کا سامان فراہم کرے. اگر انہی جو ہمارے ناچیز اور ناقابل اعمال ہے اسی میں سے بھی اگر کوئی آ کر لے جائے تو پھر انسان کے لیے کچھ بچے گا نہیں. تو دوسری شرط کامیابی تک پہنچنے کی یہ ہے کہ انسان فوراً جہاں پر بھی ہے توبہ کر لے, توبہ میں تاخیر نہ کرے, اپنے آپ کو فوراً توبہ کے دروازے تک پہنچا دے, کہ اس کے اوپر ہماری گفتگو ہوئی. آج جو اس گفتگو کا آخری سلسلہ ہے اس میں کامیابی تک پہنچنے کی تیسری شرط پر ہم مختصر سی گفتگو کریں گے اور آپ کی زحمت تمام. تیسری شرط کامیابی تک پہنچنے کے لیے یہ ہے کہ انسان کے پاس علم موجود ہو. علم کامیاب ہونے کی تیسری شرط ہے کہ اگر کسی انسان کے پاس علم نہ ہو تو وہ دنیا میں بھی ناکام ہے, آخرت میں بھی ناکام ہے. دنیا بھی اس کے ہاتھ سے چلے جائے گی, آخرت بھی اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی. علم انسان کو قدرت دیتا ہے, علم طاقت انسان کو دیتی ہے. علم کے ذریعے انسان اپنا راستہ اس دنیا کی پرپیچ و خم زندگی میں بہت ہی خطرناک جو راستہ ہمیں طے کرنا ہے وہاں پر انسان علم کے ذریعے اپنے آپ کو صراط المستقیم پر باقی رکھتا ہے. کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے منقول یہ روایت ہے جس میں فرماتے ہیں العلم سلطان, علم سلطان طاقت اور قدرت ہے. من وجدہ سال بہی, اگر کسی کے پاس یہ علم آ گیا تو علم کے ذریعے وہ کامیابی تک پہنچتا ہے, اور نہ صرف خود کامیابی تک پہنچتا ہے دوسروں کے اوپر بھی وہ حکومت کر کے انہیں بھی کامیابی تک پہنچا سکتا ہے. وَمَن لَمْ يَجِدْهُ سِيلَ عَلَيْهِ, لیکن اگر انسان کے پاس علم نہ ہو, جہالت کا اس کے اندر جہالت اس کے اندر پائی جائے تو دوسرے لوگ اس پر غالب ہو جاتے ہیں, اور دوسرے لوگ غیر آ کر اسے ایسے راستے پر لے جاتے ہیں جہاں پر وہ جانا نہیں چاہتا. علم قدرت ہے, طاقت ہے. آج کی دنیا میں بھی آپ جو دیکھتے ہیں کہ بعض ملک ہے جو کوشش کرتے ہیں کہ دوسرے ممالک پر اپنا سکہ چلائے, اپنا کنٹرول, اپنی اتھارٹی ان کے اوپر چلانے کی کوشش کرتے ہیں. ایک طریقہ جو ان کے پاس ہے وہ یہ ہے کہ ان کے پاس زیادہ دنیاوی علم موجود ہے, علمی لحاظ سے وہ, سائنس اور ٹیکنالوجی کے لحاظ سے وہ طاقتور ہے, اسی لیے وہ دوسروں کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں, دوسروں تک دوسروں کی بات نہیں مانتے, چاہتے کہ ہر کوئی ان کی بات مانے. تو علم طاقت ہے, سلطان ہے. ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مومنین سے گزارش ہے کہ وہ تھوڑا تھوڑا آگے آتے جائے تاکہ بعد میں آنے والوں کو آسانی ہو اور مجلس میں اور رونق ہو سکے. بر محمد و آل محمد صلوات, اللہم صل علی محمد و آل محمد. مسجد میں داخل ہوئے, دیکھا کہ مسجد میں دو گروہ ہے جو دو الگ الگ کام انجام دے رہے ہیں. ایک گروہ بیٹھا ہوا ہے جو خدا کی عبادت کر رہا ہے, خدا کا ذکر کر رہا ہے, اور اس طرف مسجد میں ایک گروہ بیٹھا ہوا ہے جو علم حاصل کر رہا ہے, کوئی انہیں علم دے رہا ہے اور یہ بیٹھ کر علم حاصل کر رہے ہیں. رسول اللہ مسجد میں داخل ہوئے, اپنے کچھ اصحاب کے ساتھ تھے. اب اصحاب دیکھ رہے ہیں کہ رسول اللہ کون سے گروہ کے ساتھ جا کر بیٹھتے ہیں, تو رسول اللہ نے اپنا رخ کیا اس جماعت کی طرف, اس گروہ کی طرف جو علم حاصل کر رہا تھا, اور پھر رسول اللہ نے یہ کہا کہ دونوں نیک کام ہیں,
دونوں اچھے کام ہیں، لیکن علم کی فضیلت عبادت سے بڑھ کر ہے، علم کی فضیلت عبادت سے بڑھ کر ہے. کہ بعض روایات میں یہ تعبیر ہے کہ عالم کا سونا ایک عابد کے جاگنے سے بہتر ہے، ایک عالم سو جائے اس کی زیادہ فضیلت ہے کہ ایک عابد اور عبادت کرنے والا پوری رات خدا کی عبادت میں گزار دے. آئے دیکھیں کتنی روایات ہیں ہمارے پاس جہاں پر علم کی فضیلت بیان ہوئی ہے. طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، علم کا طلب کرنا واجب ہے، فریضہ ہے ہر مسلمان مرد اور عورت پر. اس میں مرد ہونا اور عورت ہونا اس میں کوئی فرق نہیں ہے. ہر انسان جو ایمان جس نے لایا ہے اسے چاہیے کہ وہ علم حاصل کرے. اطلب العلم ولو بالسین، علم کو طلب کرو اگرچہ اس کام کے لیے تمہیں چین تک ہی کیوں نہ جانا پڑے. چین کا سفر اس زمانے میں آپ تصور کریں، عربستان مکہ سے لے کے چین کا سفر کتنا مشکل سفر ہوگا. روایات میں ہمارے یہ ہے کہ انسان طلب علم کے لیے کوشش کرے اگرچہ اسے چین تک جانا پڑے. اطلب العلم من المهد الى اللحد، کہ اے انسان تو طلب علم کر گہوارے سے لے کے موت تک، بچپن سے لے کے بڑھاپے تک تو علم کو طلب کر. اس میں عمر کی بھی شرط نہیں ہے. انسان کہے کہ میری عمر اب طلب علم کیسے کس طرح سے کروں. ایک اور روایت میں ہے کہ امیر المومنین ابن ابی طالب علیہ السلام سے کہ پوچھا گیا کہ علم بہتر ہے یا مال، علم بہتر ہے یا مال. امیر المومنین نے جواب دیا العلم خیر من المال، علم مال سے بہتر ہے. جب اللہ سے دلیل پوچھی کہ اس کی وجہ کیا ہے تو امام نے جواب دیا، امام نے فرمایا کہ علم تیری حفاظت کرتا ہے لیکن مال کی حفاظت تجھے کرنی پڑتی ہے، مال کی حفاظت کے لیے تجھے انتظام کرنا پڑتا ہے. کتنا ہم لوگ مال کی حفاظت کے لیے ہمیں انتظام کرنا پڑتا ہے کہ بینک میں جا کر رکھ دیں گے، کہیں سیف لاکر میں رکھ دیں گے، گھر کے اندر ایک ایسا سیف لاکر بنائیں گے جو کوئی لے کر نہ جا سکے، مال کی ہمیں حفاظت کرنی پڑتی ہے. لیکن علم انسان کی حفاظت کرتا ہے، علم کے ذریعے انسان اپنی حفاظت کر سکتا ہے. تو کامیاب زندگی بسر کرنے کے لیے علم کا ہونا بہت ضروری ہے. لیکن یہاں پر ہمارے سامنے یہ سوال آتا ہے کہ کون سا علم انسان طلب کرے، کون سا علم ہے جس کا طلب کرنا ضروری ہے. ایک شخص ایک دن کشتی کے سفر پر، سمندر کا سفر، کشتی میں ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہا تھا. تو یہ کشتی پر سوار ہوا، کشتی میں دوسرے لوگ بھی تھے، کشتی چلانے والا بیچارہ ایک سادہ سا انسان بھی اس کشتی میں موجود تھا، کشتی کا چلانے والا. رات وقت آسمان ستارے چمک رہے تھے. تو اس نے اس انسان سے، اس کشتی چلانے والے سے پوچھا کہ تمہیں کیا یہ آسمان کے ستارے اس کا علم ہے، تمہیں جانتے ہو کہ یہ ستارے جو آسمان میں ہے ستارہ کون سا ہے، اس کا نام کیا ہے؟ تو اس ان پڑھ، ظاہری طور پہ ان پڑھ انسان نے جواب دیا کہ نہ، میں مجھے ستاروں کا علم نہیں ہے. تو اس شخص نے کہا کہ میں تمام ان ستاروں کا علم اپنے پاس رکھتا ہوں، میں جانتا ہوں کہ کون سا ستارہ آسمان میں کہاں پر ہے اور اس کا نام کیا ہے، اور تمہیں تو یہ علم نہیں آتا، تمہاری آدھی زندگی برباد ہو گئی، تمہاری آدھی زندگی برباد ہو گئی، اسی جہالت میں تم یہاں پر پڑے ہوئے ہو. اسی طرح پورا جو سفر ان کا کٹتا جاتا وہ آسمان کی
کی طرف اشارہ کرتا, اس سے پوچھتا جانتے ہو اس ستارے کا نام کیا ہے؟ وہ کہتا نہیں. وہ اسے تانا دیتا کہ تمہاری آدھی زندگی برباد ہوگی. پھر کچھ عرصہ گزرنے کے بعد ایک ایسا وقت آیا کہ سمندر میں طوفان آ گیا, سمندر میں طوفان آیا, کشتی ہلنے لگی. اب اس کشتی والے نے اس شخص سے سوال کیا, پوچھا کہ تم تیرنا جانتے ہو, تیرنے کا علم تمہیں ہے, جانتے ہو کہ اگر یہ کشتی ڈوب جائے تو تیر کر اپنی جان کو بچا لو؟ تو اس نے جواب دیا کہ میں تیرنا نہیں جانتا. تو اس نے جواب دیا تمہاری پوری کی پوری زندگی برباد ہو گئی, میری آدھی زندگی برباد ہوئی تھی, تمہاری پوری کی پوری زندگی برباد ہو گئی. ستاروں کا علم کہ آسمان میں کتنے ستارے ہیں, کون سے ستارے ہیں, کس ستارے کا نام کیا ہے, اس علم کا انسان کو شاید ہی کوئی فائدہ ہوتا ہو. تو وہ علم انسان طلب کرنے کی کوشش کرے جس کا اسے کم سے کم دنیا میں ہی کوئی فائدہ اسے ملتا ہو. ایسا علم جس کا نہ دنیا میں کوئی فائدہ ہے نہ جس کا آخرت میں کوئی فائدہ ہے, ایسا علم انسان کے کوئی کام نہیں آتا. کہ ہماری دعاؤں میں یہ جملہ ہے کہ ہم خدا کی بارگاہ میں یہ دعا کرتے ہیں, اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع. تاکیبات نماز کی ایک دعا ہے جس کے اندر یہ جملہ ہے کہ اے خدا ہم پناہ مانگتے ہیں, ہم پناہ مانگتے ہیں کس چیز سے؟ ایسے علم سے جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. منگولیا کی کیپٹل کیا ہے؟ سوال ہے. منگولیا ایک ملک ہے, اس کی راجدھانی کا نام کیا ہے؟ یہ ایسا علم ہے جس کے جاننے سے نہ انسان کو کوئی فائدہ ہوتا ہے نہ اس کے نہ جاننے سے انسان کو کوئی نقصان ہوتا ہے. اب جو بھی ہو کیپٹل, میرے جاننے یا نہ جاننے سے نہ میری زندگی میں کوئی فرق ہے نہ ان کی زندگی میں کوئی تبدیلی آ جاتی ہے. تو انسان اس بات کا خیال رکھے کہ علم پیچھے نہ جائے جس کا انسان کو کوئی فائدہ نہیں ہے. اور آج کے یہ ٹیکنالوجی کے زمانے میں یہ بہت ہوتا ہے کہ آج کا جوان کے ہاتھ میں یہ اسمارٹ فون رکھا ہوا ہے اور اسمارٹ فون کے اندر فاسٹ سپیڈ انٹرنیٹ موجود ہے. انسان ایک پیج سے دوسرے پیج پر, دوسرے پیج سے تیسرے پیج پر, ایک فیس بک پروفائل سے دوسرے پروفائل پر, اس کے پیج سے اس کے پیج پر, واٹس ایپ کے سینکڑوں گروپ سے ایک گروپ سے دوسرے گروپ پر. کیا کر رہا ہے؟ بس اس کی معلومات میں اضافہ ہو رہا ہے, بس اسے پتا ہے کہ ہاں یہ ان کے دوست ہے, اچھا انہوں نے اپنے دوست کو یہ میسج لکھا, پھر انہوں نے یہ جواب دیا, اور پھر انہوں نے جواب میں دے کے ان کا جھگڑا ہو گیا. یہ وہ علم ہے جس کے جاننے سے یا نہ جاننے سے انسان کو کوئی فائدہ یا نقصان نہیں ہوتا. انسان اپنا وقت ان چیزوں میں برباد نہ کرے, مگر انسان کے پاس کتنا ٹائم ہے کہ وہ اپنی زندگی واٹس ایپ اور فیس بک اور انٹرنیٹ پہ گزار دے؟ خوب زندگی کا کیا ہوگا؟ انسان کو زندگی دنیا میں بسر کرنے کا کیا ہوگا؟ تو انسان اسی علم کو طلب کرے جس کا اسے دنیا یا آخرت میں کوئی فائدہ ہو. تو اگر ایسا علم ہے, ایسا ایجوکیشن ہے جس کے نتیجے میں انسان کو دنیا میں فائدہ ہوتا ہے, تو انسان جائے اس علم کو ضرور حاصل کرے. جو دنیاوی علم آج ہمارے سامنے جسے ہم ایجوکیشن کہتے ہیں, سیکولر ایجوکیشن, جی بالکل جائے اس ایجوکیشن کو حاصل کرے. کیوں؟ کیونکہ اگر یہ بھی حاصل نہ کیا جائے گا تو مومنین کی مالی حالت اور ضعیف ہوتی جائے گی, کیونکہ آج کی دنیا کا جو نظام ہے اس کے اندر اچھے ایجوکیشن کے بغیر انسان اپنی دنیاوی زندگی کو بہتر نہیں بنا سکتا. انسان کے پاس صحیح تعلیم ہو, اچھا ایجوکیشن ہو, یہی دنیاوی ایجوکیشن, اس کے بغیر وہ اپنی مالی حالت کو مضبوط نہیں بنا سکتا. جو آج دنیا کا نظام ہے وہ اس طرح سے. تو ہمیں چاہیے کہ بہترین سے بہترین اور زیادہ سے زیادہ کوشش کرے کہ خود اپنے بچوں کو, اپنے معاشرے کے جو جوان اور نوجوان ہیں, انہیں بہترین سے بہترین دنیاوی ایجوکیشن دینے کی ہم کوشش کریں. خدا ہرگز یہ پسند نہیں کرتا کہ مومنین
مالی لحاظ سے ضعیف ہو۔ خدا ہرگز یہ بات پسند نہیں کرتا کہ ہمارے درمیان کوئی ایسا ہو جو فقیر ہو، جس کے پاس اپنا خرچہ نکالنے کے لیے کافی پیسہ نہ ہو۔ اگر ہم میں سے ایسا کوئی ہے جس کی مالی حالت ضعیف ہے، سب سے پہلے وہ خود کوشش کرنا شروع کرے کہ اپنی مالی حالت کو بہتر بنائے، محنت کرے، کوشش کرے۔ جو کامیاب لوگ ہیں اس فیلڈ میں، ان سے جا کے مشورہ کرے، ان سے نئی نئی چیزیں سوچ کر، سیکھ کر اپنی مادی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کرے۔ دیکھیں روایات کے ہمارے یہ جملے ہیں کہ یہ روایت ہے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے کہ فرماتے ہیں الفقر کاد ان یکون کفرا۔ بڑی عجیب روایت ہے، فرماتے ہیں کہ فقر اور غریبی اور غربت اس طرح سے ہے کہ بالکل یہ کفر سے نزدیک ہے، فقر کفر سے نزدیک ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ روشن ہے، جب انسان کی مالی حالت مضبوط نہ ہو تو اسی ذریعے سے شیطان آ کر اسے گمراہ کر سکتا ہے۔ مالی مشکلات کی وجہ سے انسان خدا کو بھلا سکتا ہے، اس کی نماز چھوٹ سکتی ہے، اس کے روزے چھوٹ سکتے ہیں، دوسروں کا وہ محتاج بن سکتا ہے، دوسروں کے سامنے اسے ہاتھ پھیلانا پڑ سکتا ہے۔ خدا ہرگز پسند نہیں کرتا کہ مومن، کہ قرآن میں خدا نے کہا کہ عزت صرف خدا اور رسول اور مومنین کے لیے ہے، ان العزت للہ وللرسول وللمومنین، مومنین کو خدا نے عزت دی ہے، با عزت زندگی کرنے کا دستور دیا ہے۔ خدا ہرگز پسند نہیں کرتا کہ یہ مومن کسی کے سامنے ہاتھ پھیلائے۔ تو یقیناً اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری دنیاوی زندگی کے لیے، مادی زندگی کے لیے ہمیں کوشش کرنی ہوگی، محنت کرنی ہوگی، اپنی مالی حالات کو بہتر بنانا ہوگا۔ اور جن لوگوں کی مالی حالت پہلے سے مضبوط ہے، ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ دوسروں کا ہاتھ تھام لے اور دوسروں کی مدد کرے، نہ صرف یہ کہ انہیں جاب دے کے اپنے نیچے رکھ لے، پوری زندگی آپ کے نیچے کام کرتا رہے، نہ، انہیں دھیرے دھیرے اپنے پیروں پر کھڑا کرے تاکہ وہ اپنے پیروں پر کھڑا ہو سکے اور آپ کا محتاج پوری زندگی نہ رہ کے بن جائے۔ لیکن اس دنیاوی علم سے بھی زیادہ اہم آخرت کا علم ہے، وہ علم جو انسان کو آخرت میں کامیاب ہونے کے راستے بتاتا ہے، اور وہ ہے علم دین، دین کا علم۔ کہ اگر فرض کرے کوئی انسان ایسا ہے جو کسی بھی وجہ سے دنیا کا علم وہ حاصل نہیں کر پایا ہے، لیکن اگر اس نے آخرت کا علم حاصل کر لیا، علم دین حاصل کر لیا، یقین جان لے یہ انسان کامیاب ہے۔ دنیاوی علم کے نہ ہونے سے زیادہ یہ ہوگا کہ دنیا میں اسے مشکلات پیش آئے گی، لیکن اگر خدا کی معرفت، اہل بیت کی معرفت، اسلامی اخلاق کے بارے میں معلومات، اسلامی احکام کی معرفت اس انسان کے پاس ہو، اس کا بیڑا پار ہو جائے گا، وہ انسان کامیاب ہے۔ لیکن افسوس یہ کہ ہمارے یہاں علم دین کی طرف توجہ بہت ہی کم ہوتی ہے، اس کی دلیل آپ کے سامنے ابھی میں پیش کرتا ہوں۔ ہمارا جوان یا نوجوان جو جسے بچپن سے اسکول میں ڈالا جاتا ہے، اور جب اس کی 17-18 سال کی عمر ہوتی ہے تو وہ آمادہ ہوتا ہے کہ وہ یونیورسٹی میں داخلہ لے، 12 سال اسے پڑھائی کرنی ہے تاکہ وہ اس لائق بن سکے کہ اسے یونیورسٹی میں داخلہ دیا جائے۔ 12 سال، ہر سال وہ کم سے کم 200 دن پڑھائی کرتا ہے، ہر دن کم سے کم 5 گھنٹے وہ اسکول یا کالج میں جاتا ہے۔ حساب لگا لے، 12 سال، 200 دن، ہر دن 5 گھنٹے، کتنے گھنٹے بنیں گے؟ 12,000 گھنٹے۔ ہمارا جوان، نوجوان جو 18 سال اس کی عمر ہے، اس نے
12,000 घंटे दर्स पढ़ा है ताकि वो इस लायक बन सके कि यूनिवर्सिटी में दाखिला ले सके। 12,000 घंटे कम वक्त नहीं होता। इसका आप मुकायसा करें इल्मे दीन के साथ। इल्मे दीन हासिल करने के लिए इस जवान ने कितना वक्त दिया है? क्या 12 घंटे इसने दिए हैं? क्या 120 घंटे इसने दिए हैं? क्या 1,200 घंटे इसने इल्मे दीन हासिल करने के लिए दिए हैं? क्या आखिरत की वैल्यू इतनी ही है कि हम दुनिया के लिए, क्योंकि ये जो स्कूल में वो एजुकेशन हासिल करता है उसका फायदा उसे सिर्फ इस दुनिया में हासिल होगा, उसे डिग्री मिलेगी, उसे जॉब मिलेगा, उसकी माली हालत बेहतर होगी, इससे बढ़कर तो दुनियावी तालीम की कोई हकीकत नहीं है। सवाल यह है कि इल्मे दीन का क्या होगा? कैसे हमारे बच्चों की, हमारे नई नस्ल की तरबियत होगी? इन्हें कौन इल्मे दीन सिखाएगा? इन्हें कौन बताएगा नमाज सही पढ़ने का तरीका क्या है, वुजू का तरीका क्या है, तहारत के मसाइल क्या है, रोजे के मसाइल क्या है, हुम्स के मसाइल क्या है, इस्लामी आदाब को इन्हें कौन सिखाएगा? इस्लामी मारिफत इन तक कैसे पहुंचेगी? और ये वो इल्म है जिसके बगैर इंसान हरगिज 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 कामयाबी तक नहीं पहुंच सकता। आए देखे अहले बैत अलैहिस्सलाम ने कितनी ताकीद की है। ये रिवायत है हमारे सातवें इमाम इमाम मूसे काजिम अलैहिस्सलाम से। बड़ी अजीब रिवायत है, चाहूंगा कि आप सब खूब तवज्जो करें। इमाम फरमाते हैं लवदिद तु मैं दोस्त रखता हूं, मैं पसंद करता हूं, अन्न अस्हाबी ज़ुरबा रुऊसुहुम बिश्यात हत्ता यतफक्कहू, कि मैं पसंद करता हूं, मैं दोस्त रखता हूं कि मेरे अस्हाब के चेहरों पर कोड़े मारे जाए ताकि वो आकर इल्मे दीन हासिल कर सके। हत्ता यतफक्कहू फिद्दीन, ना सिर्फ इल्मे दीन बल्कि दीन की गहरी मालूमात हासिल कर सके, तफक्कुह फिद्दीन कर सके। तो एक रिवायत में यह ताबीर है कि इमाम कह रहे कि मैं हत्ता ये काम करने के लिए हाजिर हूं कि अपने असहाब को कोड़ों से मारूं ताकि वो आकर इल्मे दीन हासिल करें। और एक और रिवायत में जो बिल्कुल इसी की शबी रिवायत है उसमें ताबीर थोड़ी बदल जाती है। इमाम ने कोड़ों की जगह तलवार का लफ्ज इस्तेमाल किया है कि मैं दोस्त रखता हूं कि अपने असहाब को तलवार से मारूं ताकि वो आए और इल्मे दीन हासिल करें। तो अजीजों, हमें इल्मे दीन हासिल करने के लिए कोई ना कोई इंतजाम और कोई ना कोई एहतमाम करना होगा। हम कितना एहतमाम करते हैं बच्चों की स्कूल और पढ़ाई के लिए, बेहतरीन स्कूल उसे मिले, जितनी भी फीस हो इंसान देने के लिए तैयार है, बेहतरीन फीस मिले, बेहतरीन टीचर्स, उसका रिजल्ट आता है, अच्छा रिजल्ट है तो खुश होते हैं, बुरा रिजल्ट आता है तो नाराज होते हैं। खुदा ना करे बच्चा फेल हो जाए तो ऐसे माँ बाप पर गम की हालत तारी हो जाती है कि बस इस बच्चे का अब कुछ नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि स्कूल में फेल हुआ है। हमें इससे चंद बराबर एहतमाम करना होगा, अपने इल्म और इल्मे दीन को बढ़ाने के लिए। अगला सवाल यह है कि किससे ये इल्म हासिल करे, इल्मे दीन किससे हासिल करे? जवाब, इल्मे दीन उससे हासिल करे जो दीन के इल्म का आलिम हो। तो इससे आसान कोई जवाब नहीं हो सकता। आप अगर आप बीमार हो जाते हैं तो आप किसके पास जाएंगे? आप किसके पास जाएंगे? डॉक्टर के पास। फर्ज करें आप बीमार हो जाते हैं और आपका एक दोस्त है जिसने इंटरनेट पर कुछ मेडिकल की चीजें पढ़ी है और वो आपको कहे कि तुम बीमार हो, रुको मैं तुम्हें दवाई लिखकर देता हूं, आप क्या करेंगे? फौरन वहां से फरार करेंगे कि इसके चक्कर में फंसे तो ये मेरी जान लेकर छोड़ेगा, ये डॉक्टर नहीं है, इसने बस इंटरनेट पे 2-4 किताबें मेडिसिन और मेडिकल के बारे में पढ़ लिए। इंसान कभी अपना इलाज नीम हकीम से
نہیں کرواتا، جو اردو کی ضرب المثل بھی ہے، نیم حکیم جان کو خطرہ، کہ انسان ایسے فرد کے پاس جائے جس کے پاس صحیح صلاحیت نہ ہو تو انسان اپنا نقصان کر بیٹھتا ہے۔ تو علم دین کو بھی علماء سے حاصل کرے، ایسے لوگوں سے حاصل کرے جنہوں نے حوزہ علمیہ میں علم حاصل کیا ہو۔ ایک دو کتابیں پڑھ کر انسان کے اندر یہ صلاحیت نہیں آ جاتی کہ وہ دوسروں کی رہنمائی کرے، اس کے لیے وقت لگتا ہے، اس کا سلیبس ہوتا ہے، اس کا ایک معیار ہوتا ہے، اس معیار کے بعد ہی انسان اس کام کے لائق بنتا ہے کہ وہ دوسروں کو علم دین سکھا سکے۔ ہمارے ہندوستان کے اندر ایک شہر ہے، ایک گاؤں ہے، جہاں پر ایک شخص ہے جو لوگوں کی ہڈیوں کا علاج کرتا ہے، اسپیشلسٹ ہے وہ، لوگوں کی ہڈیاں اور ہڈیوں سے متعلق جتنے بھی مشکلات ہیں اسے وہ حل کرتا ہے، اور بڑی لمبی لائن ہوتی ہے اس کے پاس، بڑی لمبی لائن، ہر جگہ سے اس کے پاس لوگ آ جاتے ہیں۔ اس کا نام ہے کرسی والے بابا، کرسی والے بابا، اور یہ حقیقت ہے، یہ ہو چکا ہے ہندوستان میں کہ یہ شخص ہے جس کا نام تھا کرسی والے بابا، لوگ حقیقت میں اس کے پاس جاتے تھے اپنی ہڈیوں کا علاج کرانے۔ یہ کیا کرتا تھا، آپ جائے اس کے پاس، اس کی جو بھی فیس ہے اسے دے دے، وہ آپ سے پوچھتا ہے کہ کہاں پر تکلیف ہے، آپ بتائے کہ یہاں پر تکلیف ہے، وہ کرسی لے کر وہاں پر زور سے اس پر وار کرتا، جو جگہ ہے وہاں پر زور سے کرسی سے مارتا، اور اس طرح سے لوگوں کا علاج چل رہا تھا۔ آپ بتائیں آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو حاضر ہیں اپنا علاج کروانے کرسی والے بابا کے پاس چلے جائیں؟ ہرگز ہم میں سے کوئی حاضر نہیں ہوگا کہ ایسا شخص نہ جس کے پاس کوئی علم ہے نہ کوئی معلومات ہے، بس اس نے اپنا ایک روپ اور حلیہ بنا لیا ہے کہ میں ان بیماریوں کا علاج کر سکتا ہوں، ہرگز انسان اس کے پاس نہیں جاتا۔ تو اسی طرح علم دین کے حاصل کرنے میں بھی انسان ایسی جگہ سے علم حاصل کرے جہاں سے انسان کو صحیح علم حاصل ہوتا ہو، علم دین کو حاصل کرے۔ قرآن کے اندر ایک آیت ہے جس کے اندر ارشاد ہوتا ہے فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ، کہ انسان کو اپنے کھانے پر غور و فکر کرنا چاہے کہ وہ کیا کھا رہا ہے۔ فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ، تو ہمارے چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ السلام، ایک شخص آیا اور امام سے سوال پوچھا کہ اس آیت کی تفسیر کیا ہے، اس کا کیا مطلب ہے کہ انسان اپنے کھانے پینے میں غور و فکر کرے، یہ تو کوئی بات نہیں ہے جو بتانے لائق ہو، ہر انسان جانتا ہے کہ کھاتے وقت اسے غور و فکر کرنا چاہیے۔ امام کا جواب دے گے، امام فرماتے ہیں فَلْيَنْظُرْ إِلَىٰ عِلْمِهِ مِنْ أَيْنَ يَأْخُذْ، کہ انسان دیکھے اپنے علم کی طرف کہ وہ کس سے علم حاصل کر رہا ہے، کیونکہ انسان کی حقیقی غذا، اس کے روح کی غذا اس کا علم ہے، تو انسان کو صحیح جگہ سے اپنا علم حاصل کرنا چاہیے۔ آخری سوال اور اس کا مختصر سا جواب، کون سی عمر میں انسان علم حاصل کرنے کی کوشش کرے، کون سی عمر میں انسان علم حاصل کرے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اس میں عمر کی کوئی شرط نہیں ہے، ہر عمر میں جو بھی انسان کی عمر ہو، انسان کو چاہیے کہ وہ اسی وقت جو اپنی معلومات ہے اس میں اضافہ کرنے کی کوشش کرے، اور یہ راستہ خدا نے کسی پر بند نہیں کیا ہے، الا یہ کہ خود انسان اپنے ہاتھوں سے علم کا راستہ اپنے اوپر بند کر دے۔ سراج الدین سکاکی، سراج الدین سکاکی، یہ عرب زبان کے اور عرب شعر کے ایک بہت ہی معروف عالم اور دانشور اور ایک بہت ہی مشہور نام ہے، لیکن دیکھیں کس طرح سے وہ یہ اس علم کے مقام تک پہنچے۔ 30 سال کی ان کی عمر ہے اور ان کا کام ہے کہ یہ لوہے کی چیزیں بناتے ہیں، بالکل ان پڑھ
الف با پڑھنا بھی نہیں جانتے، بالکل ان پڑھ انسان، بچپن سے آہنگری کی ہے، لوہے کی چیزیں بناتے ہیں۔ ایک دن انہوں نے سوچا کہ میں ایک ایسی لوہے کی چیز بناؤ خوبصورت، اور جا کے جو اپنا شہر کا حاکم ہے اسے اسے ہدیے میں دوں، تحفے میں دوں، اس سے دیکھ کر وہ خوش ہو جائے گا۔ تو انہوں نے بڑی محنت سے ایک لوہے کی بہت ہی خوبصورت چیز بنائی، اور یہ چیز لے کر پہنچ گئے اپنے زمانے کے جو بادشاہ تھا، اس شہر کا جو والی تھا، اس کے پاس، اور جا کے اسے یہ چیز پیش کی اور کہا کہ میں نے بڑی محنت سے یہ چیز بنائی ہے۔ بادشاہ اور جو دربار میں لوگ تھے وہ دیکھ کر خوش ہوئے، انہوں نے اسے سراہا، تعریف کی کہ یہ بہت ہی بہترین اور اچھی چیز ہے۔ جب یہ واقعہ پیش آ رہا تھا، اسی وقت دربار میں ایک عالم آ گیا۔ ایک عالم اس دربار میں آتا ہے، جیسے ہی وہ عالم دربار میں آتا ہے سب لوگ اس کو بھول جاتے ہیں، اس عالم کا احترام کرنے میں لگ جاتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ عالم آیا ہے۔ تو فوراً جاتے ہیں، بادشاہ بھی اسے چھوڑ کر، بادشاہ اور دربار والے چھوڑ کر جاتے ہیں، اس عالم سے گفتگو کرنا شروع کرتے ہیں، اور بس ان کے پاس کوئی دیکھنے والا بھی نہیں ہوتا۔ تو انہیں بہت برا لگتا ہے کہ میں اتنی محنت کر کے یہ چیز لے کر آیا، میرا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ تو یہ وہی دربار کے ایک شخص سے پوچھتے کہ یہ کون ہے جس کا سب لوگ اتنا احترام کر رہے ہیں؟ تو اس شخص نے جواب دیا کہ وہ ایک عالم ہے، اس کے پاس علم ہے۔ تو اس شخص نے 30 سال کی عمر میں یہ ارادہ کر لیا کہ میں لوہے کا کام چھوڑ کر اب جاؤں گا، طالب علم بنوں گا، علم حاصل کرنے کی کوشش کروں گا۔ فوراً گیا اپنے گاؤں کے، اپنے شہر کے مدرسے میں، اس نے ایڈمیشن لے لیا۔ اس کی کلاس میں سب بچے بیٹھے ہوئے، 10 سال 12 سال 15 سال، یہ 30 سال کا انسان اس کلاس میں بیٹھا ہوا ہے۔ جیسے ہی یہ کلاس میں آیا، استاد نے اسے کہا کہ کیوں تم اپنا وقت برباد کر رہے ہو؟ ہمارا وقت بھی برباد کرو گے، اپنا وقت بھی برباد کرو گے، 30 سال کی عمر میں علم نہیں حاصل کیا جاتا۔ تو اس نے اصرار کیا کہ نہیں، مجھے آپ اجازت دے کہ میں اس کلاس میں شریک ہوں۔ چند دن تک یہ شریک ہوتے رہے، لیکن ان کا حافظہ اتنا ضعیف تھا، اتنا ضعیف تھا کہ سب لوگ کلاس کے پریشان ہو گئے۔ اور ایک مزیدار واقعہ بھی کے ساتھ پیش آیا کہ ایک دن استاد نے تمام شاگردوں سے کہا، بچے تھے جو، کہا کہ اس جملے کو حفظ کر کے آؤ، کل میں آپ سے پوچھوں گا، اس جملے کو یاد کر کے آنا، میں کل آپ سے پوچھوں گا۔ جملہ یہ تھا، استاد نے کہا کہ کتے کی جلد دباغت سے پاک ہو جاتی ہے۔ دباغت یعنی جس طریقے سے جلد کو چمڑے میں بدلا جاتا ہے، ایک پورا طریقہ ہوتا ہے جس کے ذریعے سے کسی جانور کی جلد کو چمڑے میں بدلا جاتا ہے، کہ جوان اپنی جوانی کو ضائع نہ کرے، بہترین وقت خدا سے رابطہ برقرار کرنے کے لیے جوانی کا وقت ہے، اور جوانی کے اندر جو عبادت کرنے کی لذت ہے وہ کچھ اور ہی ہے۔ اور اگر ایک جوان حیات طیبہ تک پہنچ جائے، با تقویٰ ہو جائے، اس کے اندر پاک و پاکیزگی آ جائے، واجبات پر وہ عمل کرے، حرام کام سے بنے بچے، تو نہ صرف وہ خود ہدایت حاصل کرتا ہے بلکہ دوسروں کے لیے چراغ ہدایت بنتا ہے۔ آئے دیکھیں کربلا کے اندر جو جوان موجود ہیں ان کا کردار کیا ہے۔ کربلا کے جوان جناب علی اکبر کا آئے آج اس رات تذکرہ کریں۔ جوانی کی عمر ہے کہ مختلف روایات میں عمر مختلف بتائی گئی ہے کہ جناب علی اکبر کی عمر کتنی تھی، لیکن جو بھی عمر تاریخ میں نقل ہے، یقیناً 30 سال سے کم تر ان کی عمر تھی۔ کربلا کے جوان دیکھیں ان کی معرفت کتنی ہے کہ جب یہ قافلہ نکلا مدینے سے اور کربلا کے طرف بڑھتا ہوا چلا گیا، یہ واقعہ میں نے ذکر کیا ہے لیکن آج پھر سے اسے ذکر کر دوں، اور آپ نے سنا ہوا واقعہ ہے، کوئی نیا واقعہ نہیں ہے، کہ یہ قافلہ نکلا مدینہ سے کربلا کی طرف جا رہا ہے، ایک جگہ پر اس قافلے کا پڑاؤ ہوتا ہے، امام حسین کی آنکھ لگ جاتی ہے، عالم خواب میں وہ کچھ دیکھتے ہیں، بیدار ہو کر اس آیت کی تلاوت شروع کر دیتے ہیں، کہتے ہیں
اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اب یہ آیت موت کے وقت پڑھی جاتی ہے. جیسے اس آیت کو جناب علی اکبر علیہ السلام نے سنا تو اپنے بابا سے کہا کہ اے میرے بابا کیا وجہ ہے کہ آپ اس آیت کی تلاوت کر رہے ہیں؟ تو امام حسین نے جواب دیا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک ندا دینے والا ندا دے رہا ہے کہ یہ قافلہ موت کی طرف بڑھ رہا ہے, قافلہ موت کی طرف جا رہا ہے.